बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान ने जब अफ़गान इन्ख़िला का अमल शुरू किया तो फर्स्ट फ़ेज़ में भी हमें वो तादाद नज़र नहीं आई जो डिपोर्टेशन की थी या रिटर्नीज़ की थी। सेकंड फ़ेज़ में ये जो फर्स्ट वेव और सेकंड वेव गुज़रा उसके बाद अब थर्ड वेव में जहाँ हमें इन्ख़िला में तेज़ी नज़र आ रही है तो वहीं पे मुख्तलिफ शहरों में सुबह में हमें अफ़गान मुहाजिरीन के प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी नज़र आ रहे हैं। वो अफ़गान जो इन्ख़ला है उसके ऊपर बोलने भी लग पड़े हैं, क्योंकि अब जो सितंबर का महीना ये शुरू होकर आज अगर 18 दिन गुजर चुके हैं तो वहाँ पर एक जो प्रेशर बिल्ड किया जा रहा है, अगर हम ये कहें कि मैसिव क्रैकडाउन नहीं हो रहा लेकिन उसके बावजूद जो अफ़गान पनागुज़ीनों के ऊपर एक प्रेशर है वो अब हमें नज़र आने लगा है। जिस तरह से चमन में जब अफ़गान मुहाजिरीन के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज़ किया गया, उसमें मुख्तलिफ जो इलाके थे चमन के, वहाँ पर अफ़गान मुहाजिरीन को छापे मारे गए और उनको गिरफ्तार किया गया। उसके बाद हमें रावलपिंडी में भी वो चीज़ नज़र आई। तो अब बहुत सारे शहरों में बिलख़ुसूस अगर खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो कल भी जो अफ़गान स्टूडेंट्स थे, जो लड़कियां थी, उन्होंने अफ़गान जो बच्चियां थी उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था जिसमें उन्होंने ये मुतालबा किया था कि पाकिस्तान को इस इनखला के अमल को रोकना चाहिए, इसके ऊपर काम करने की ज़रूरत है। हम इस तरह से वापस नहीं जा सकते हैं, क्योंकि ये जो तमाम स्टूडेंट्स है, जिस तरीके से एक डेटा सामने आया था कि तकरीबन 2000 से ज़ायद जो स्टूडेंट्स थे जो वीज़ा के ऊपर पाकिस्तान आए थे और जिन्होंने यहाँ पर अपनी एजुकेशन उन्होंने हासिल करनी थी, मेडिकल स्टूडेंट्स थे, तो उनका जो वीज़ा है वो एक्सपायर हो गया था, जिसके बाद अब तकरीबन 3 से 4 माह से वो उस वीज़े के रिन्यूअल का इंतज़ार करें कि वो किसी तरीके से रिन्यू हो जाए उनका वीज़ा और उसके बाद वो वापस से अपनी एजुकेशन यहाँ पर जारी रख सके। क्योंकि उनका जब वीज़ा एक्सपायर हो जाता है या उनको अब क्योंकि डिपोर्टेशन का भी सामना करना पड़ रहा है, तो बहुत सारे कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ और दीगर जो स्कूल्स वगैरह में भी इवन ये हो रहा है कि अफ़गान बच्चों को अगले सेशन में भी दाखिला नहीं मिल रहा है और उससे पहले ही जो इंतज़ामिया है, स्कूल के जो हुकाम है, वो उनको बता देते हैं कि अब आप अगले सेशन में नहीं जा सकते हैं, क्योंकि आपका जो वैलिड एक वीज़ा था जिस डेट तक था वो खत्म हो जाता है। ये तकरीबन 2000 जो बच्चियां थी, ये जो बच्चे उसमें थे जो स्कॉलरशिप के ऊपर पाकिस्तान में आए थे वीजा और स्कॉलरशिप लेकर, अब ये कहा जा रहा था कि उनका जो स्कॉलरशिप है वो भी खत्म किया जाएगा, जो कि दफ्तर खारजा में तर्जुमान से भी ये सवाल हुआ था कि उनके हवाले से अब क्या अपडेट है, क्या उनका वीजा जो है वो रिन्यू होगा या नहीं होगा। तो उस हवाले से उन्होंने कहा था इसके बारे में फिलहाल मुझे कोई इल्म तो नहीं है। उसके बाद उसके ऊपर कोई अपडेट दोबारा से आई भी नहीं। लेकिन अब जो स्टूडेंट्स है अफगान, वो हमें बहुत सारे इलाकों में एक्टिव नजर आ रहे हैं। जो अफगान जो बिजनेस होल्डर्स हैं यहाँ पर वो एक्टिव नजर आ रहे हैं। मुख्तलिफ इलाकों में प्रोटेस्ट ये इस हवाले से कर रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान के ऊपर या तो प्रेशर एक बिल्ड किया जाए या खुद को किसी तरीके से मजलूम साबित किया जाए, ताकि जो जो अफगान पनागुज़ीनों की जो वापसी है उसको पाकिस्तान किसी तरीके से स्लो डाउन करे। लेकिन दूसरी जानिब अगर हम देखें तो अफगान जो रिटर्नीज है उनकी तादाद में भी हमें इजाफा नजर आ रहा है। लेकिन इस तरीके से जो अफगान स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट कर रहे हैं या वो मुख्तलिफ जो एनजीओ तक वो रसाई हासिल कर रहे हैं कि उनकी जो स्टूडेंट्स वीज़ा है या वो बच्चे जो यहाँ पर बगैर वीज़ा के भी थे, वो यहाँ पर मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में ज़ेर तालीम थे, मेडिकल के थे, इंजीनियरिंग के थे, जो जिस किसी के भी थे जिनके सेमेस्टर फॉल्स चल रहे हैं, तो वो कोशिश ये कर रहे हैं कि पाकिस्तान के इस इनखला के अमल को किसी न किसी तरीके से रोका जा सके। लेकिन अभी तक जो 18 सितंबर चूंकि हो चुका है, तो अब तक जो हुकूमत है वो इस हवाले से किसी किस्म का कोई जो रद्द अमल है वो नहीं दे रहा है, ना ही जो मैसिव ऑपरेशन है उसके हवाले से कोई बात हो रही है। ताहम मैं एक वीडियो देख रही थी जो कि लाहौर से थी और लाहौर में उनका ये कहना था, जो असिस्टेंट कमिश्नर थे उनका या वो जो हुकाम वहां के थे, उनका ये कहना था कि पहले फेज
میں لاہور سے جو افغان پناہ گزینوں کو نکالا گیا تھا، جو کہ 31 مارچ اور پھر 30 جون تک کی جو مہلت تھی، اس میں وہ تمام مہاجرین کو نکالا گیا جو کہ اللیگل تھے یا جو انڈاکیومنٹڈ تھے۔ لیکن اب جب 31 اگست کو یہ دن ٹائم ختم ہو گیا ہے، تب سے افغان سٹیزن کارڈ اور اس کے علاوہ جو پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز ہے، پھر ان کو بھی نکالا جا رہا ہے۔ تو میں یہ بات آپ سے اس وجہ سے شیئر کر رہی ہوں کہ یہ تھوڑا سا میرے لیے ایک پوائنٹ اس وجہ سے بھی کلک ہوا کہ جب یہ پوچھا گیا سینٹ میں وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری سے کہ کیوں حکومت تاریخ پہ تاریخ دے رہی ہے اور افغان مہاجرین کی ریپیٹریشن مکمل نہیں ہو رہی ہے، تو انہوں نے یہ جواب وہاں پہ دیا تھا کہ ہمارے ساتھ خیبر پختونخوا اور بلوچستان، یہ جو دو صوبے ہیں، یہ کوپریٹ نہیں کر رہے۔ لیکن اس بات سے یہ اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ جس فرسٹ فیز میں افغان اللیگل امیگرینٹس انڈاکیومنٹڈ اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کی مدت 31 مارچ تک تھی، لیکن اس کے باوجود مارچ، اپریل، مئی، جون، جولائی، اگست تک افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر کسی کو بھی پنجاب بھر سے نہ ان کے بقول انہوں نے کہا کہ نہ ان کو گرفتار کیا گیا، نہ ان کو ڈپورٹ کیا گیا، نہ ہی وہ ریٹرنز ہوئے، صرف اور صرف وہ ہوئے جو اللیگل تھے یا جو بالکل یہاں پر انڈاکیومنٹڈ تھے، باقی کسی کو نہیں کیا گیا۔ تو یہ دو چیزیں جو ہے یہ پھر پنجاب کے اوپر بھی، پنجاب میں جو تمام تر انتظامیہ، کیونکہ ایک تو سب سے بڑی ٹیم جو ہے وہ بھی یہاں پہ تشکیل دی گئی تھی، اور اس کے باوجود جو 12,000 بچے جو کہ فرسٹ فیز سے ان کو ڈھونڈ رہے تھے وہ بھی نہیں ملے، ان کا بھی کوئی رپورٹ، ان کا بھی کوئی ڈیٹا جو ہے وہ سامنے نہیں آیا۔ اس کے بعد وہ صوبوں کے اوپر تو کھل کے الزامات لگا رہے ہیں کہ صوبے کوآپریٹ نہیں کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود اس چیز سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پورے فرسٹ ویو اور سیکنڈ ویو میں ایس سی سی کارڈ ہولڈرز کو بھی کچھ نہیں کہا گیا، حالانکہ 31 مارچ ایس سی سی کارڈ ہولڈرز کی لاسٹ جو مدت تھی وہ پاکستان میں تھی۔ بہرحال یہ کچھ اب سچویشن جو ہے وہ چل رہی ہے کہ ہر جگہ اب افغان مہاجرین ہمیں ایک خوف کے عالم میں نظر آ رہے ہیں، کہ ان کو اب خوف جو ہے وہ کھا رہی ہے کہ اب اگر کسی بھی دن صبح وہ اٹھتے ہیں اور کریک ڈاؤن کا آغاز ہوتا ہے تو پھر ان کے ساتھ یہاں پہ کیا کچھ ہوگا۔ تو وہ اس وجہ سے اپنی جو تمام تر کوششیں ہیں وہ تیز کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی ریزن سے یا کسی نہ کسی بات سے پاکستان جو ہے وہ مائل ہو سکے اور ان کی جو واپسی ہے وہ رکوا سکے۔ ترکی کے حوالے سے جو گزشتہ روز کا ویڈیو تھا اس میں تھوڑی سی بات آپ کے ساتھ شیئر کی تھی کہ ترکی میں بھی اب جو گرفتاریاں ہیں وہ شروع ہو چکی ہیں، جو کہ میں نے ڈیٹا آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ رواں سال یعنی 2025 میں 16,800 سے زائد ترکی میں افغان باشندوں کی گرفتاری ہوئی ہے۔ اس سے قبل 2023 میں بھی تقریباً 68,000 سم تھنگ جو افغان مہاجرین تھے ان کی گرفتاری ہو چکی تھی، ان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ لیکن اس کے اوپر کسی بھی آرگنائزیشن نے، کسی بھی این جی او نے، کسی بھی انسانی حقوق کے لمبردار اداروں نے، کسی نے بھی اس کے اوپر، ایون تو یو این یا جرمنی جو بھی پاکستان کے اوپر بھی جو پریشر بلڈ کرنے کی کوشش کریں یا پاکستان کو یہ کہہ رہے کہ جی ابھی افغان مہاجرین کے انخلا کو روک دیں، گرفتاریوں کو کم کر دیں، یہ اور بچیوں کو نہ بھجوائیں کہ وہاں پر ان کی تعلیم جو ہے اس کا حرج ہو رہا ہے، بہت ساری چیزیں جو ہے اس کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں پاکستان کے اوپر۔ لیکن ترکی کے اوپر صرف اور صرف جو ریزن دی گئی تھی کہ کس وجہ سے اس کے اوپر دباؤ نہیں آ رہا ہے، کہ وہ وہاں سے ایک تو اللیگلی وہ ترکی میں ہے اور اس کے بعد وہ ترکی سے بھی اللیگل طور پر آگے کسی یورپین کنٹری میں نکلنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے جو یورپین ممالک ہیں یا جو انسانی حقوق کے لمبردار ادارے ہیں وہ ان افغان مہاجرین کے حوالے سے کچھ بھی نہیں بول رہے ہیں، کہ ان کی اتنے بڑے پیمانے پر گرفتاریاں ہو رہی ہیں کہ آپ تقریباً سپٹمبر تک، یعنی سپٹمبر 9 منتھ ہوتا ہے، سپٹمبر میں تو آپ نے ایک آدھے نصف سال کے اندر ہی تقریباً 16,000 لوگوں کو گرفتار کر لیا ہے، تو اس کے اوپر بھی وہ لوگ نہیں بول رہے ہیں۔ تو لیکن پاکستان کے اوپر اب جو چیز سمجھ آ رہی ہے وہ صرف اس وجہ سے کہ پاکستان میں جو پالیسی بنا رہے ہیں اور اس کے اوپر امپلیمنٹیشن جو نہیں ہو پا رہی ہے، تو پھر اس وجہ سے پاکستان کے اوپر زیادہ پریشر جو ہے وہ بلڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان چونکہ تاریخ بتا دیتا ہے کہ یہ تاریخ لاسٹ ہے، اس کے بعد کریک ڈاؤن کا آغاز کیا جائے گا، لیکن وہ نہیں ہوتا ہے، تو اگر ان کے اوپر تھوڑا سا بھی پریشرائز کیا جائے گا
تو پھر وہی کی بات ختم ہو جائے گی اور یہ ریپیٹریشن کا جو عمل ہے وہ رک جائے گا۔ یہ تمام تر صورتحال تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے۔ امید کرتی ہوں ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آ جاتی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، ساتھ کومنٹ سیکشن میں اپنے قیمتی آراء سے بھی لازمی آگاہ کیجیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔